بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ نوٹیفیکیشن ہے جو پنجاب گورنمنٹ نے 26, 27 اور 28 کے لیے دفعہ 144 نافذ کی ہے۔ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور ہر جگہ پہ ہر ضلع کے اندر سے یہ اطلاعات ہیں کہ گورنمنٹ نے ریڈ شروع کر دیا ہے، چھاپے شروع کر دیے ہیں، گرفتاریاں شروع کر دی ہیں۔ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور یاد رکھیے گا، طوفانوں کا راستہ کبھی کوئی نہیں روک سکا، خوشبوؤں کا راستہ کوئی نہیں روک سکا، تبدیلی کا راستہ کبھی کوئی نہیں روک سکا، اور تمہارے یہ اوچھے ہتھ کنڈے ہمارا راستہ نہیں روک سکیں گے۔ میں تمام ساتھیوں سے، ورکر سے اپیل کرتا ہوں، کنیکٹ رہیے، جڑے رہیے، رابطے میں رہیے۔ ہم نے نکلنا ہے اور اسلام آباد پہنچنا ہے۔ آپ جڑے رہیں گے، کنیکٹ رہیں گے، رابطے میں رہیں گے تو انشاءاللہ العزیز ہم اس نظام کو دریا برد کریں گے اور یہ آپ کا راستہ نہیں روک سکیں گے۔ یہ بخلاہٹ اس بات کا ثبوت ہے، یہ گرفتاریاں اس بات کا ثبوت ہیں، یہ سب چیزیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل چکی ہے اور ان کے پاس اب کچھ نہیں بچا، اور یہ آپ کا راستہ بھی نہیں روک سکیں گے انشاءاللہ۔ اس لیے گرفتاری سے اوائڈ کیجئے، منزل مقصود پہ پہنچنا ہے، اور اگر گرفتاری دیں بھی تو وکٹری کا نشان بنا کر گرفتاری دیجئے گا، فخر کے ساتھ سینہ تان کر گرفتاری دیجئے گا۔ کسی ماں کے شیر نے، شیر دل بیٹے نے گرفتاری دی ہے۔ گرفتاریوں سے نہیں ڈرنا، پولیس سے نہیں ڈرنا، امن کو قائم رکھنا ہے، اور ہم نے تشدد کا راستہ اختیار نہیں کرا، پرامن رہنا۔ پرامن لوگ ہیں، ڈیموکریٹک لوگ ہیں، پیسفل لوگ ہیں۔ جڑے رہیے، انشاءاللہ العزیز کل تاریخی دھرنا ہوگا اور یہ نہیں روک سکیں گے آپ کو انشاءاللہ العزیز۔